السلام علیکم فرینڈز، پاکستان کا دورہ بنگلہ دیش کے متعلق شیڈول طے کر دیا گیا ہے۔ بی سی بی کے چیئرمین نظام الدین چودھری نے اناؤنس کیا ہے کہ پاکستانی ٹیم ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کے بعد 15 نومبر کو بنگلہ دیش جائے گی اور دونوں ٹیموں کے مبین تینوں فارمیٹس میں میچز کھیلے جائیں گے، جس میں 3 T20 میچز شامل ہیں اور 2 ٹیسٹ میچز کھیلے جائیں گے اور اسی طرح ون ڈے بھی کھیلے جائیں گے۔ اور یہ پاکستانی ٹیم 5 سال بعد بنگلہ دیش کا دورہ کرے گی۔ T20 ورلڈ کپ کے بعد پاکستانی ٹیم بنگلہ دیش کا دورہ کرے گی اور یہ پاکستانی ٹیم 15 نومبر کو بنگلہ دیش روانہ ہوگی اور پاکستان اوور سے بنگلہ دیش پہلا T20 میچ ڈھاکہ اسٹیڈیم بنگلہ دیش نیشنل اسٹیڈیم میں 19 نومبر کو کھیلا جائے گا، جبکہ دوسرا T20 میچ 20 نومبر کو کھیلا جائے گا اور اسی طرح تیسرا T20 میچ 22 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ اور اسی طرح 2 ٹیسٹ میچز کھیلے جائیں گے، جبکہ پہلا ٹیسٹ میچ ظہور احمد چودھری اسٹیڈیم میں 26 نومبر سے 30 نومبر تک کھیلا جائے گا، جبکہ دوسرا ٹیسٹ میچ 4 دسمبر سے 8 دسمبر تک کھیلا جائے گا اور یہ دوسرا ٹیسٹ ڈھاکہ اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، تھینک یو، اور تاکہ مزید آنے والی اپڈیٹ جلد سے جلد آپ کو پہنچ سکے اور آپ کو مزید اپڈیٹ کے ساتھ مطلع کرتے رہیں گے۔ ساتھ ساتھ یہ پاکستان ورسز بنگلہ دیش میچ سیریز ہونے جا رہی ہے، بی سی بی کے چیئرمین نظام الدین چودھری نے اس کا شیڈول اناؤنس کیا ہے بی سی بی کے ساتھ، اور ابھی پاکستانی ٹیم کی سیریز نیوزی لینڈ کے ساتھ 17 ستمبر سے شروع ہونے جا رہی ہے اور اس کے بعد 17 اکتوبر سے T20 ورلڈ کپ ہے۔ T20 ورلڈ کپ کے بعد پاکستانی ٹیم بنگلہ دیش جائے گی اور اس دوران تینوں فارمیٹ کی کرکٹ ہوگی، T20 میچز ہوں گے، 2 ٹیسٹ ہوں گے، اسی طرح ون ڈے میچز بھی کھیلے جائیں گے جو کہ 19 نومبر سے شروع ہوگی اور پاکستانی ٹیم 15 نومبر کو بنگلہ دیش جائے گی۔ امید ہے کہ آپ سب کو ہماری انفارمیشن اچھی لگی۔